Alhamdulillah Rabbil Alameen, wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursaleen. This is Majib Qazi and you're watching Washington Roundtable. इमरान खान को ट्रैप करने के लिए जो पाकिस्तान में 180 प्लस जितने भी केसेस बनाए जा रहे हैं, उनके फेल होने के बाद नया जो पेंडोरा बॉक्स खोला गया है पीडीएम रजीम की तरफ से, वो है साइफ़र कंस्पिरेसी। साइफ़र एक वो हकीकत है जिसका कंप्लीट पोस्टमार्टम किया है आज इमरान खान ने अपनी स्पीच के अंदर, एड्रेस टू द नेशन। सबसे पहले तो उन्होंने एक ट्वीट किया जिसमें उन्होंने कहा जी कि ही वुड एक्सपोज द मेन कैरेक्टर जो इस साइफ़र वाली सारी एपिसोड में था, उसको तो पूरी हाइप क्रिएट की गई। लेकिन उसके बाद हमने देखा कि इमरान खान ने बड़े समझदारी के साथ लाइक अ स्टेट्समैन इमोशनली ट्रैप नहीं हुए, बल्कि उन्होंने हर उस कैरेक्टर को एक्सपोज किया जो इसमें शामिल थे। तो थोड़ा सा रन डाउन करते हैं उसके ऊपर। एक तो उन्होंने खुल के बताया कि पीडीएम रजीम और उसके हैंडलर इस काम के पीछे पड़े हुए हैं कि किसी न किसी तरीके से कोई वादा माफ़ गवाह मिल जाए, या प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के बाद दो अल्फाज उसने बोलने होते हैं। एक तो ये बोलना होता है कि मेरे ऊपर प्रेशर नहीं है, दूसरा ये बोलना होता है कि मैं यह सियासत से अपने आप को किनारा कश कर रहा हूँ या मैं पीटीआई को छोड़ रहा हूँ, तो उसको माफ़ी मिल जाती है। आपको याद होगा कि इन्होंने इसी तरह की प्रेस कॉन्फ्रेंस जब बहुत सारे पैसे इन्होंने न्यूक्लियर फार्मूला बेच के बना लिए ईरान से और लीबिया से, तो इन्होंने हमारे हीरो, हमारे मोहसिन, जिन्होंने पाकिस्तान के दिफा में कलीदी किरदार अदा किया, और इस वक्त दुश्मन इसीलिए लड़ाई झगड़ा फसाद और हमारे ऊपर हमला नहीं कर रहा क्योंकि उन्होंने हमें न्यूक्लियर प्रोग्राम दिया था, डॉक्टर अब्दुल कदीर खान। उनसे भी इन्होंने, इन जालमों ने उनसे भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करवा दी। तो ये तो पुराना सिलसिला है, ये चलता रहता है। सो जो भी करेगा उसके सारे गुनाह माफ़ हो जाएंगे, केसेस ख़त्म हो जाएंगे, और उसका नायत के साथ कोई ताल्लुक़ वास्ता भी नहीं होगा। बस इट्स अ लॉन्ड्री मशीन, जिस वजह से गुजरा, दो काम करने बस, वो आप करें तो आप फारग हो जाएंगे। इमरान खान ने जो आज़म खान वाला जिससे मंसूब जो ख़बर थी उसको कम्प्लीटली रिजेक्ट कर दिया है। साइफ़र को उन्होंने कहा जी कि मार्च 6 1922 को वाशिंगटन में एक मीटिंग होती है, जो डोनाल्ड लू का एक दफ़ा उन्होंने नाम लिया, वो जो अंडर सेक्रेटरी है, उसने एम्बेसडर ऑफ पाकिस्तान को ये कहा कि आप इमरान खान नो कॉन्फिडेंस मोशन के थ्रू निकाल दें, और अगर नहीं निकाला गया तो देयर वुड बी सम कॉन्सिक्वेंसेस। तो ये ब्लेटेंट इंटरफेरेंस कंट्री के पर्सनल अफेयर्स में थी, इंटरनल अफेयर्स में, जो उन्होंने, जो असद मजीद जो उस वक्त के एम्बेसडर थे, उन्होंने फ़ॉरेन ऑफिस को भेजा। तो पता ये चला कि फ़ॉरेन ऑफिस में उसको छुपा के रखा गया था। उसके बारे में वो क्या कहते हैं वो हम आपको बताते हैं। कहते हैं जब इनको मिला कि वो साइफ़र, तो इन्होंने देखा दो चीज़ें इन्होंने हाईलाइट की। एक ये कि एक इमरान खान को निकाला जाए वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के थ्रू, और दूसरा इमरान खान को जुर्रत कैसी हुई कि उसने ऑन हिज ओन रशिया का विज़िट किया। और आपने देखा होगा कि जिस दिन इमरान खान रशिया पहुंचे थे, उसी दिन जो यूक्रेन वार है उसकी इंटेंसिफाइड हो गई थी लेवल के, बल्कि ही वाज इन द मीटिंग जब वार स्टार्ट हो गई थी। तो इमरान खान के बारे में ये बताया गया कि ही टुक यूनिलैटरल डिसीजन ऑन हिज ओन एज प्राइम मिनिस्टर एंड वेन अहेड एंड टॉक टू रशियन प्रेसिडेंट। लेकिन इमरान खान का ये दावा है कि वो सारे स्टेक होल्डर के साथ, इवन के जाने से पहले उस वक्त के आर्मी चीफ जनरल बाजवा से बात करके, उनको बता के, उनके मशवरे से, उनकी बेसिकली कंसेंट से इन्होंने ये ट्रिप लिया था। उसकी वजह ये थी कि गैस की प्राइसेस जो थी वो इंटरनेशनल मार्केट में बहुत ऊपर जा रही थी, तो ही वांटेड टू गेट नेगोशिएटेड प्राइसेस फॉर द गैस। और गंदम जो तकरीबन मिलियंस ऑफ टन्स के हिसाब से गंदम लेनी थी, जिसको उन्होंने लेना था। इस साइफ़र में असद मजीद ने, जो एम्बेसडर थे, उन्होंने ये डिमांड किया कि ये इंटरफेरेंस है तो इसको आप ज़रूर डिमाश करें। तो उन्होंने फिर डिमाश किया। दोनों, उन्होंने फिर वो बताया कि दोनों सिक्योरिटी काउंसिल की जो मीटिंग्स थी उसमें ये डिसाइड किया उन्होंने कि इंटरफेरेंस को, और ये स्टेट अफेयर्स में इंटरफेरेंस हो रही है तो इसको डिमाश किया जाए। तो जो नट शेल है पूरी कन्वर्सेशन का वो ये था कि इनिशियली तो ये पता चला कि ये डोनाल्ड लू की तरफ से इंटरफेरेंस हुई थी, लेकिन असल में डोनाल्ड लू को
فیڈ کرنے والا، غلط انفارمیشن دینے والا وہ تھا جنرل باجوہ. اور جنرل باجوہ کی یہ اسکیم تھی جس کو وہ امریکہ کے کندھوں پہ رکھ کے کامیاب کرنا چاہ رہا تھا. اور اس کے پیچھے اس کے جو ہینڈلر تھے وہ تھے شریف فیملی. کیونکہ جب نیشنل سیکیورٹی کے اجلاس میں سائفر کو رکھا گیا تو اس وقت اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کو بلایا گیا اینڈ ہی ریفیوز ٹو پارٹیسپیٹ ان دیٹ میٹنگ، کیونکہ اکارڈنگ ٹو عمران خان کیونکہ یہ پہلے سے اس اسکیم کا حصہ تھے، تو اس لیے انہیں پتہ تھا کہ اس میں کیا ہونا ہے، تو ڈاؤن دا روڈ اس کو ڈینائی کرنا تھا، جس کی وجہ سے انہوں نے اس میٹنگ میں بھی حصہ نہیں لیا تھا. تو عمران خان کے مطابق جنرل باجوہ اس ساری گیم میں ملا ہوا تھا اور سارا کھیل اس نے کھیلا، اور یہ 100% باجوہ کی اپنی غلطی تھی. اور انہوں نے کہا کہ جب میں آرمی چیف کے بارے میں بات کرتا ہوں تو میں کسی ایک انڈیویجول کی بات کر رہا ہوتا ہوں. اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہوتا کہ میں پورے ادارے کو، کسی جج کو یا کسی جنرل کو یا کسی بیوروکریٹ کو جب میں پن پوائنٹ کر رہا ہوتا ہوں تو اس میں اس کے پیچھے ایڈوائز ہوتی ہے، اس کے پیچھے کرٹیسزم یہ ہوتا ہے کہ تو اس کو ریکٹیفائی کیا جائے، اصلاحات کی جائیں. اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہوتا کہ سارے ادارے کے خلاف عمران خان کی اسٹیٹمنٹ ہوتی ہے. انہوں نے کلیئرلی کہا، انہوں نے کہا جنرل نصیر نے جب ان کو قاتلانہ حملہ کیا، ان کو مروانے کی کوشش کی، پتہ تھا، انفارمیشن تھی ان کے، تو پھر جب اس کے خلاف انہوں نے ایف آئی آر درج کروانا چاہیے وہ بھی نہیں کروا سکے. ایک ایکس پرائم منسٹر پہ حملہ ہوتا ہے، 4 گولیاں لگ جاتی ہیں، زخمی ہو جاتے ہیں، کئی لوگ اس میں زخمی ہوتے ہیں، لیکن ایف آئی آر نہیں کر سکتی. اتنے پاورفل یہ لوگ ہیں یہ اکارڈنگ ٹو. پھر انہوں نے کہا جی کہ میں ہمیشہ سے یہ چاہ رہا ہوں کہ اس کی انکوائری ہو، اور ان کو فیل پلیزڈ کہ یہ دوبارہ واپس آ گیا ہے، کیونکہ اس کی انکوائری سے یہ ہوگا کہ اس کے اندر جو جتنے بھی کردار ہیں اور ان سارے کردار کو ایکسپوز ہوں گے. اس کا جو مین لیڈ ہے اس سارے سائفر میں وہ ہے جنرل باجوہ، اور وہ کہتے ہیں کہ اس کی ڈیٹیل ساری ایکسپوز کر دی تھی ارشد شریف نے، اور اسی وجہ سے ارشد شریف کو بھی قتل کیا گیا، اور اس کے بھی تانے بانے جا کے انہی سے ملتے ہیں جو اس وقت انہوں نے کہا. اور پھر انہوں نے یہ کہا جی کہ مجھے امریکن کے سامنے اینٹی امریکن ثابت کرنے کی کوشش کی گئی، اور خود کو پرو امریکن، اور پاکستان میں ان کو طالبان خان کے نام سے رکھا گیا، کیونکہ ان کی شروع سے پالیسی تھی کہ وہ جو افغانستان میں جنگ ہو رہی تھی اس کے خلاف تھے. انہوں نے کہا جی کوئی بھی جنگ کسی بھی مسئلے کا حل نہیں ہوتا، اور آپ نے ہمیشہ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے نیگوشیٹنگ ٹیبل پہ ہی بیٹھنا ہوتا ہے. تو اس لیے میں ان کا شروع سے 20 سالہ پرانا ان کا سٹانس یہی ہے. تو کہتے ہیں آئی واز جسٹ اسٹینڈنگ اپ ٹو مائی ایگزسٹنگ پالیسی. لیکن پتہ چلا بعد میں کہ عمران خان کی حکومت میں جنرل باجوہ نے حسین حقانی کو $30,000 کا چیک دے کے لابینگ کروائی، یہاں پہ یہ ثابت کرنے کی کوشش کی کہ امریکہ کے اندر بتانے کی کوشش کی کہ عمران خان اینٹی امریکن ہے. تو انہوں نے کہا جی کہ اس سے نقصان یہ ہوا ہے کہ افغانستان کی جنگ کے اس لیے خراب تھا کہ 100 ارب سے زیادہ ہماری اکانومی کو نقصان ہوا ہے، 80,000 لوگوں نے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا ہے، ہزاروں ہمارے فوجی شہید ہوئے ہیں، اور دنیا میں بدنامی علادہ سے ہوئی ہے، کیونکہ یہ جنرل پیسے لے کے امریکہ کے ساتھ ڈبل گیم کھیلتے ہیں، اپنے لوگوں کو بھی مرواتے ہیں اپنے ذاتی مفادات کی خاطر. انہوں نے کہا جب عمران خان رشیا گئے تو رشیا میں سے واپس آنے کے بعد گورنمنٹ ایگزسٹنگ گورنمنٹ کی پالیسی کے اگینسٹ نیکسٹ ڈے سیمینار میں جنرل باجوہ نے کنڈیم کیا وار کو. حالانکہ عمران خان نے کہا کہ ان کی گورنمنٹ کی پالیسی یہ تھی کہ ہم نے اس وار میں نیوٹرل رہنا، لیکن اگینسٹ دی پالیسی آف دا گورنمنٹ جنرل باجوہ نے آن ہز اون کنڈیم کیا جو یوکرین کی وار تھی، جو کہ پاکستان کے انٹرسٹ کے خلاف تھی. اب آخر میں انہوں نے یہ کہا کہ پاکستانی عوام کو خود فیصلہ کرنا ہے کہ انہوں نے چونٹیوں کی طرح زندہ رہنا ہے یا کہ ایک خوددار قوم بن کے ابھرنا ہے، جس پہ لوگ اعتبار بھی کریں اور جس پہ لوگوں کو ٹرسٹ بھی ہو اور بزنس بھی ہو اور اکانومی بھی بہتر ہو سکے. جن چوروں کے بارے میں عمران خان کو بتایا گیا جب ان کی حکومت آ رہی تھی کہ انہوں نے اربوں ڈالر پاکستان کے لوٹے ہوئے ہیں، کرپشن کے سارے پروف دیے گئے، انہی کو لا کے واپس بٹھا دیا گیا. اور آپ ایف آئی اے سے جو انکوائری کروا رہے ہیں، تو عمران خان کا کہنا ہے کہ انکوائری ضرور ہونی چاہیے، لیکن اس سازش کے پیچھے جانا چاہیے جس سازش کو انسٹیگیٹ کیا ہے، جس کو لیڈ کیا ہے اس مجھے، تو اس کے تانے بانے سارے جا کے ملتے ہیں جنرل باجوہ کے ساتھ. تو اس وقت ان نٹ شیل انہوں نے یہ کہا جی کہ اس وقت ہر قسم کی کوشش کر کے یہ کہ ان کو کس طرح وعدہ معاف گواہ مل جائے، لیکن
کبھی وہ توشہ خانہ کا کیس لے آتے ہیں، کبھی القادو یونیورسٹی کا لے آتے ہیں، لیکن سب سے بڑا ظلم یہ ہے کہ ظلم بربریت عمران خان کے ساتھ ہو رہی ہے اور پھر کیسز بھی انہی کے خلاف بنائے جا رہے ہیں۔ Until next time, take good care of yourself. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔